آج کی ویڈیو ہم بنائیں گے ناشتے کی، ایسی فوڈ ہے اور ہم سے مل کر کے دکھاتے ہیں آپ کو کہ فوڈ کیسا ہے اور کیا پرائسز ہیں اور سارے پیکیج دکھاتے ہیں۔ چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ پرائم لوکیشن ہے سالٹ اینڈ پیپر ویلیج کے ساتھ انٹر ہونے لگے ہیں۔ یہ ان کا مینیو ہے ڈیلز کا، کافی چیپ ہے۔ اب کھانے کی کوالٹی کیا ہے وہ دیکھ کے بتاتے ہیں، ویسے اگر الگ سے کریں تو وہ ایسے ہے۔ یہ پیکیج کے مطابق یہ ڈیل آئی ہے، یہ دیسی چکن ہے، یہ نہاری ہے، یہ پوڑی اور حلوہ، اور اس میں یہ ساگ بھی ہے مکھن والا، اور یہ نہاری کے لیے اس کے جو لوازمات ہیں وہ ہیں، اور یہ چنے اور بھاجی۔ اب ٹیسٹ بتاتے ہیں اس کا۔ اچھا، یہ چکن کی کوانٹٹی اچھی ہے اور ٹیسٹ بھی بہت اچھا ہے۔ میں تو سمجھتا شاید یہ ویسے ہی کوئی اگر چیپ مل رہا ہے تو کوئی ریزن ہوگی اس کی چیپ ملنے کی، لیکن واقعی ٹیسٹ اچھا نہیں ہے۔ شاید پروموشن بھی نہیں کر رہے ہوں گے کیونکہ ایکچوئل پرائس میں نے اس کی وہ 6000 ہے اس پیکیج کی، جو یہ 2000 میں دے رہے ہیں، اور انتہائی اچھا پیکیج ہے۔ مجھے وہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اچھا ٹیسٹ ہے اس کو۔ لسی بہت زبردست ہے، اور فروٹ جوس میں ہے کیرٹ کا، یہ بھی بہت اچھا۔ یہ ادھر کافی جگہ ان کے پاس بیٹھنے کی، باہر بھی بیٹھ سکتے ہیں، اور یہ ہالز بھی ہیں ان کے، کافی بڑی جگہ ہے۔ یہ دیکھیں، یہ باہر بھی کافی جگہ بیٹھنے کی، بہت مزہ آیا۔ ہمارے ہوٹل کا پرائز بھی بہت زیادہ ہوں گے، اتنے ہوٹل تو نیا بنا ہے، ویری نیکسٹ ٹو ویلیج ہے یہ، اینڈ مارم روڈ پر۔ بہت اچھا ایکسپیرینس تھا، اور چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔